www.hazratfirozmemon.org. یہاں مجھے مثل کیمیا خاک میں تو ملائے گا, یہ درخواست پیش کرے, ہاں مجھے مثل کیمیا خاک میں تو ملائے گا, رتبہ شان میری گھٹائے گا رتبہ میرا بڑھائے گا, شان میری گھٹائے گا اور رتبہ میرا بڑھائے گا. اور دوسرا شعر پیش کیا تھا, نہیں کچھ اور خواہش آپ کے در پر میں لایا ہوں, خلافت کی تمنا نہیں ہے, خوابوں کی تمنا نہیں ہے, کرامتوں کی تمنا نہیں ہے, الاستقامتوں الاستقامتوں خیر من الف کرامہ. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ایک ہزار کرامت سے افضل ہے کہ اللہ تعالیٰ کا راضی ہو جائے اور استقامت دین پر قائم رہے اور ان کو ناراض, اپنے مالک کو ناراض نہ کرے. تو کیا فرمایا کہ نہیں کچھ اور خواہش آپ کے در پر میں لایا ہوں, مٹا دیجئے میں مٹنے ہی کو آیا ہوں. یہ خالد صاحب نے لکھ دیا تھا اور خوب نکالے گئے, بیٹھا لے گئے ڈانٹ پر. خالد صاحب فرماتے ہیں کہ جب جب میں نکالا گیا, اے عشق مرا بار دیکھو عاشق کی شان کیا ہونی چاہیے, گاہ خاندی مرا تو گاہ راندی مرا, اے عشق کبھی تو بلاتا ہے کبھی مجھے بھگاتا ہے, راندہ کرتا ہے دور کرتا, دور ہو نکلنا لائے. اے عشق باز خاندی مرا اور باز راندی مرا, اے عشق کجا رسانی جی مرا, تو نے کہاں کہاں مجھے پہنچایا. لیکن عاشق کی شان یہی ہے, نلو نام الفت جو خود داریاں ہیں, بڑے ذلتیں ہیں بڑے خواریاں ہیں. اگر دوستوں اپنی وزاداری رکھنی ہے, اپنے چکن کے کرتے اور ٹوپیوں کی قلب درست رکھنا ہے اور چاہتے ہو کہ شیخ کچھ ہمیں نہ کہے, تو پھر عاشقی کا نام کیوں لیا تھا. یا مکن باطل بالا دوستی, یا بنا کل خانہ برانداز دین, یا تو فیل باغ سے دوستی نہ کرتے مگر فیل باغ تو آئے گا ہاتھے پر چڑھ کر, دل کا دروازہ اتنا بڑا بناؤ یعنی دل اتنا بڑا رکھو کہ شیخ جس طرح چاہے تصرف کر دے. انشاءاللہ پھر کشتا ہونے کے بعد کیا ہوگا. مرارو بھی فرماتے ہیں کہ اگر تم نے اپنے نفس کو مٹا لیا تو جانتے ہو بظاہر تو شیطان بہکائے گا کہ تمہاری عزت جائے گی وزاداری جائے گی, لیکن یاد رکھو نفس خود را کچھ جہاں ہے زندہ کن. اگر تم نے اپنے نفس کو مٹا لیا ایک کائنات تم سے زندہ ہوگا, ایک عالم تم سے فیضیاب ہوگا, تمہارے تم دوسروں کو زندہ کر دو گے تمہاری صحبتوں سے. تو میرے دوستوں یہ خواجہ صاحب نے شعر پیش کیا, بارہ نکالے گئے بارہ بیٹھا لے گئے کیا کیا, لیکن خواجہ صاحب فرماتے ہیں ہر ڈانٹ میں ہر مرتبہ کی پکڑ و گرفت میں جس مقام پر تھا اچانک وہاں سے اڑا لے گئی مجھے حضرت کی ڈانٹ, ورنہ میں ٹھہر گیا تھا. تو لہذا کبھی سالک کو کسی منزل پر ٹھہراؤ پیدا ہو جاتا ہے, وہ سمجھتا ہے بس کافی ہے اتنا, پھر اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں نہیں اس بندے کو اور ترقی ہونی چاہیے. لہذا کوئی غلطی لغوش ایسی ہو جائے گی شیخ کی طرف سے ڈانٹ پڑے گی. اللہ میاں سب کام خود کرتے ہیں لیکن زمین والوں ہی سے کراتے ہیں, کرتا تو ہے عرش والا, حسن کا انتظام ہوتا ہے عشق کا یوں ہی نام ہوتا ہے, سارا انتظام تعالیٰ کا ہوتا ہے, یہ تو بہانے ہوتے ہیں شیخ کے دل میں ڈال دیتے ہیں اس کو یوں ڈانٹو اس کو یوں کرو. مارا رومی نے فرمایا کہ گیہوں جمع کرنے والوں کم سے کم چوہوں کی فکر کرو کہ تمہارا گیہوں نہ اٹھا لے جائے. اول ایجا دفے شر موشکن, اول ایجا دفے شر موشکن, بادی امبار گندم کوش کن, گیہوں کو جمع کرنے کی کوشش کو درجے ثانوی رکھو, نوافل اور تذکر ذکر اور بڑی بڑی مراقبیں ان کا درجے ثانوی ہے, کسی شیخ سے جا کر اصلاح لو کہ کہیں میرے اندر چوہے تو نہیں لگے ہیں جو ہماری ساری نیکیوں کو ضائع نہ کر دیں. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے بزرگوں سے اصلاح کرنے کا اللہ جو صحیح طریقہ ہے جو اسلاف کا طریقہ ہے اس طریقے سے ہمیں اپنے بزرگوں سے تعلق اور بزرگوں سے اصلاح کرانے کی توفیق عطا فرما اور ہمیں ہمارے بزرگوں کی محبت اور عظمت نصیب فرما اور ان کی ہمیں اطاعت بھی نصیب فرما اور اپنی راہ کی ہمیں فہم سلیم عطا فرما. اللہ ہمارے بزرگوں کو ہماری لغزشوں سے اگر ان کو کچھ ناراضی ہوئی ہے دعا کیجیے اللہ ہمارے طرف سے ہمارے بزرگوں کو راضی و خوش فرما دیں, ان کے قلب مبارک کو بال بال کو ہمارے لیے دعا گو فرما دیں. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق صحابہ اجمعین رحمت یا ارحم الراحمین. کہ پریت کی لذت جب سے ملی ہے دل کا عالم ہے کچھ اور, پریت معنی محبت, ہندی میں پریت کی معنی محبت کیا ہے. پریت کی لذت جب سے ملی ہے دل کا عالم ہے کچھ اور, نظر ڈھنڈورا پیٹ رہا ہوں پریت کرو سب کو, یعنی سارے عالم میں یہ ڈھنڈورا پیٹ رہا ہوں, اے دنیا والوں اللہ سے محبت کرنا سیکھو اگر زندگی میں زندگی چاہتے ہو, ورنہ ہاتھ ملو گے جب جنازہ اترے گا قبر میں تب پتہ چلے گا دولت کیا چیز ہے. نگر گھنڈورا پیٹ رہا ہوں
कितनी करोड़ सबको आनंद में फिर फिर कर ये ढंढोरा पीट रहा हूँ। ये दुनिया वालों अल्लाह से मोहब्बत कर लो, ताकि जमीन के नीचे जाओ तो दौलत लेकर जाओ, खाली हाथ मत जाओ, परदेश की कमाई वतन में खाई, यहाँ खूब इबादत कर लो, उनको याद कर लो, अल्लाह को प्यार कर लो, उनका नाम ले लो और आशिक खुदा के आशिकों से उनकी मोहब्बत को सीख लो, ताकि आशिकाना मोहब्बत जिक्र हो, मालूम हो कि अल्लाह क्या चीज है। दोस्तों हकीकत न जानने से कभी हम अल्लाह की मोहब्बत को ऐसे ही समझते हैं कि ये सब बलगम अलगम है। याद रखो सल्तनतें नीलाम हुई हैं, चाहे बलत से पूछो कि तुम बलत की सल्तनत किसके नाम पर फिदा की थी, 70 शहीदों से पूछो, वो वहद पहाड़ के दामन में वो 70 शहीद सोए हैं, उनसे पूछो कि तुम्हारे खून किसकी मोहब्बत में निकले थे। अल्लाह अल्लाह क्या कहूँ दोस्तों कि खुदा ताला कितने प्यारे हैं, कैसे महबूब हैं, उनकी मोहब्बत में क्या मजा है। www.hazratferozmemon.org